نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا لائق صد تكريم سامعين مكرم اللہ عز و جلال ہم سب کے خالق و مالک اور رازق ہیں، وہی ذات قادر مطلق ہے، اس ہستی کا احسان عظیم ہے جس نے انسانیت کی تخلیق کے بعد اس کی زندگی کے مقاصد کو سمجھانے کے لیے انبیاء اور رسل کو مبعوث فرمایا۔ انبیاء اور رسل نے اپنی اپنی قوم کو اس بات کا سبق دیا کہ اللہ عزوجلال نے اپنی عبادت اور بندگی کے لیے تمہیں پیدا کیا ہے۔ وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّةٍ رَسُولًا أَنِ اعْبُدُوا اللَّهَ، ہر نبی نے اپنی قوم کو یہی کہا کہ تم اللہ کی عبادت کرو۔ عبادت ہر اس نیت اور ارادے کو کہتے ہیں جس سے اللہ راضی ہو جائے، اس قول اور عمل کو کہتے ہیں جس سے اللہ راضی ہو جائے۔ گویا زندگی کے لیل و نہار کو اللہ کی من مرضی کے مطابق چلانا، یہ 24 گھنٹے کی عبادت بن جاتی ہے۔ اللہ عز و جلال نے جہاں انبیاء اور رسل کے تذکرے کیے وہاں اللہ عز و جلال نے یہ فرمایا فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشہوات، انبیاء کے بعد ایسے لوگ بھی آئے جنہوں نے اللہ کی عبادت کو ضائع کر دیا اور وہ شہوتوں کے پیچھے چل پڑے۔ فَسَوْفَ يَلْقَوْنَ غَيَّا، اگر وہ اللہ عزوجلال کی جناب میں توبہ نہیں کرتے ہیں تو عن قریب کیا ہوگا،
یہ اللہ عز و جلال کی تیار کردہ جہنم میں جا گریں گے۔ اتنا بڑا مقام و مرتبہ انبیاء اور رسول کا، اور اللہ عز و جلال نے ان کے بعد والے لوگوں کا تذکرہ کس انداز سے کر دیا کہ انبیاء اور رسول کی تعلیمات سے روح گردانی اس وقت ہوئی جب عبادات کی پرواہ نہ کی گئی اور شہوتوں کے پیچھے جو ہے وہ لوگ چل پڑے۔ شہوت کسے کہتے ہیں اور شہوت کی کون سی قسمیں ہیں، کس قدر یہ خطرناک بیماری ہے، اور اس سے اگر انسان بچ جائے تو کس قدر اللہ کی رحمت کے سائے تلے رہتا ہے، اور اگر اللہ نہ کرے کوئی اس بیماری میں مبتلا ہے تو اپنی جان کیسے چھڑا سکتا ہے۔ یہی چند وہ نکات ہے جو آج ہمارے اس خطبے میں محو گفتگو ہوں گے۔ ان محاور پہ گفتگو کرنے سے پہلے یہ بات یاد رہنی چاہیے کہ شہوت کہتے کس کو ہے۔ عربی زبان میں نفسانی خواہشات، نفسانی قوتیں، کوئی بھی چیز اگر پسند آ جائے، مرغوب بن جائے، خواہ وہ جائز ہے یا ناجائز ہے، انسان اس کے پیچھے اندھا ہو جائے، یہ لغوی اعتبار سے شہوت اس سے مراد ہوتا ہے۔ علماء امت نے اس کی تعریف کرتے ہوئے یہ لکھا ہے، میل النفس الی الملذات، جب انسان کا ذہنی میلان اس بات پہ ہو جائے کہ جس میں مجھے لذت محسوس ہوگی میں اسے اختیار کروں گا، وہ اللہ کے اصول اور ضابطوں کو نہیں دیکھتا۔ حالانکہ اللہ کے اصول اور ضابطوں کو دیکھ کے انسان اگر حلال طریقے سے شہوت کو پورا کرتا ہے تو اس کا اجر ملتا ہے۔ اسی لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ کرام کی تربیت اور تزکیے میں جو بنیادی ایک ہدف رکھا تھا، وہ ہدف یہ تھا کہ یہ انسانیت کے دائرے میں تو ہیں لیکن انسانیت کے لیے معیار ان کو بنا دیا جائے۔ اس لیے اقوال سے لے کر، افکار و نظریات سے لے کر، کردار کی ایک ایک گتھی کو سلجھایا اور ایک ایک زاویے کو اللہ کے رسول نے منور کیا۔ علماء امت نے شہوت کی مختلف قسمیں بیان کی ہیں۔ اگر انسان کو مال کی شہوت آ جائے، حلال و حرام کی تمیز چھوڑ دیتا ہے۔ اگر انسان کے اندر کسی عہدے منصب کی شہوت پیدا ہو جائے تو وہ شخص کسی بھی جائز اور ناجائز طریقے میں فرق نہیں کرتا۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے کہ جن کو یہ نشہ آ گیا انہوں نے نہ انسانیت کو دیکھا نہ اسلام کو دیکھا، انہوں نے خون کی نہریں بھی چلائیں صرف اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے کہ مجھے کرسی ملنی چاہیے۔ اور جن لوگوں کو خواہش نفس نے اس قدر اپنا غلام بنا لیا، جیسا کہ کافر لوگ ہیں، ان کے سامنے نہ ماں کا رشتہ ہوتا ہے، نہ بیٹی کا رشتہ ہوتا ہے، نہ بہن کا رشتہ ہوتا ہے، ان کے نزدیک کسی رشتے کی کوئی قدر نہیں ہوتی۔ اور کسی شخص کو شہرت کی شہوت آ جائے، اس کے اس بات سے کوئی غرض نہیں رہتی کہ کہاں اسلام کے اصول ختم ہوتے ہیں، کہاں ان ضابطوں پہ ضرب آتی ہے جن ضابطوں کی روشنی میں اللہ کے رسول نے تربیت دی،
وہ اپنے اس مقصد کو پورا کرنے کے لیے، تمام حدوں کو کراس کرنے کے لیے کبھی بھی پریشان نہیں ہوتا۔ اس لیے سلف صالحین ان تمام قسم کی شہوتوں سے رکتے بھی رہے اور روکتے بھی رہے۔ غور کیا جائے، کسی قسم کی شہوت بھی انسان پہ غلبہ پالے تو یہ اس کے دل کے بگاڑ کی نشانی ہوتی ہے، اس کا دل اب خراب ہو گیا۔ اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا، ان فی الجسد لمضغہ، انسانی جسم کے اندر ایک گوشت کا ٹکڑا ہے، اذا صلح الجسد کلو، اگر یہ ٹکڑا صحیح رہے تو سارا جسم صحیح کام کرتا ہے، وَإِذَا فَسُدَتْ فَسُدَ الْجَسَدُ كُلُّهُ، اور اگر یہ ٹکڑا چھوٹا سا خراب ہو جائے تو اس کے سارے جسم کی کارکردگی خراب ہو جاتی ہے، أَلَا وَهِيَ الْقَلْبُ، یہ چھوٹا سا ٹکڑا جس کو دل کہا جاتا ہے۔ یوسف بن اسداب کہا کرتے تھے، اِنَّ الشَّهَوَاتِ مُفْسِدَةُ لِلْقُلُوبِ، جس دل کے اندر شہوتوں میں سے کوئی بھی شہوت آ گئی اس نے دل کو برباد کر دیا۔ وتلف الاموال، مال و دولت برباد ہو جاتے ہیں۔ وازلاق الوجوہ، چہرے بگڑ جاتے ہیں۔ کس وجہ سے؟ جب شہوتیں غالب آ جائیں۔ ولا يمحو الشهوات من القلوب الا خوف مزعج او شوق مغلق، دو ہی چیزیں ایسی شہوت کو روک سکتی ہیں، یا تو ایسا خوف اس پہ طارق ہو جائے کہ اس خوف سے وہ نکل نہ سکے، یا جنت کا شوق ایسا غالب آ جائے کہ جس شوق میں وہ اپنی زندگی بھی گوا بیٹھے لیکن جنت سے اپنے آپ کو محروم نہ۔ امام ابن القیم رحمت اللہ علیہ فرمایا کرتے تھے، دنیا کے اندر اگر کوئی برائی ہوئی ہے، کوئی فتنہ آیا ہے، تو اس کی بنیادی طور پر دو ہی وجہ ہوتی ہیں، عقائد میں مسئلہ آتا ہے، باطل عقائد کو انسان اختیار کرتا ہے، یا اس کے عمل کے اندر برائی آ جاتی ہے۔ عقائد باطلہ اس وقت انسان اختیار کرتا ہے جب اس کے اندر دین کے بارے میں شبہات جنم لیتے ہیں، اس کا دل سوچتا ہے پتہ نہیں دین سچا بھی ہے کہ نہیں سچا، نعوذ باللہ من ذلک، کبھی سوچتا ہے اللہ کے وعدے پتہ نہیں پورے ہوں گے کہ نہیں ہوں گے۔ تو جب انسان دین یا اللہ اور اس کے رسول کے بارے میں، قرآن کے بارے میں شبہات کا شکار ہو جائے تو پھر اس کے عقائد باطل ہوتے ہیں، کافر یہی ہے، اور جتنے بھی ملحدین ہیں، دہریے لوگ ہیں، وہ اللہ کی ذات کو بھی آج نہیں مانتے۔ یا دنیا میں اگر فساد ہوا ہے تو عمل اور کردار کی وجہ سے ہوا ہے، فسق و فجور کی وجہ سے، اور اس کی بنیاد امام ابن القیم لکھتے ہیں کہ جب شبہات کے بعد شہوتیں زور پکڑتی ہیں، شہوتوں کا غلبہ ہو جاتا ہے، تو پھر انسان کا عمل درست نہیں رہتا۔ اس لیے سلف صالحین کہا کرتے تھے، اتقوا من الدنیا رجلین، زندگی گزارتے وقت دو لوگوں سے ہمیشہ بچتے رہو، رجل اعنته الشهوه، جس کو شہوت نے اندھا کر دیا اس سے بچ جاؤ، او فتنته الدنيا، یا جو دنیا کے فتنے میں مبتلا ہو چکا ہے اس شخص سے بچ جاؤ، تاکہ تم اپنے کردار کو اور اپنے ایمان کو محفوظ کر سکو۔ یہ جو عقائد باطلہ کا فتنہ انسان میں آتا ہے،
جو اللہ کے دین میں شبہ آ جائے تو اس وقت پیدا ہوتا ہے. اس کا علاج یہ ہے کہ اللہ کی ذات پہ یقین کیا جائے, قرآن پہ یقین کیا جائے, اللہ کے وعدوں کو سچا سمجھا جائے. یہ جب یقین آتا ہے تو پھر شبہات ختم ہوتے ہیں. گمان کرنے والا, ظن پہ عمل کرنے والا اور اوہام کے پیچھے لگنے والا کبھی بھی صحیح عقائد کی طرف نہیں آتا. اور شہوتیں, اس کا علاج کیا ہے؟ جب تک انسان لو ڈیزائرز, سفلی خواہشات کو اپنے پاؤں تلے رونگتا نہیں ہے, اس وقت تک انسان کی جان نہیں چھوٹتی. اس کو اس بات کا یقین ہونا چاہیے جو اللہ عز و جلال نے اس کی قسمت میں لکھا ہے, وہ مال بھی مل کے رہے گا, وہ عزت بھی مل کے رہے گی, وہ منصب بھی مل کے رہے گا, وہ شہرت بھی مل کے رہے گی, دنیا کی کوئی طاقت اسے روک نہیں سکے گی. اس لیے حلال طریقے سے کسی چیز کو حاصل کرنا چاہیے, حرام طریقے سے نہیں. سیدنا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نماز پڑھنے کے لیے جاتے ہوئے ایک غلام کو اپنی سواری دے کے گئے, کہا تم خیال رکھنا گھوڑے کا, میں نماز پڑھ لوں. نماز پڑھی, واپس آئے تو اکیلا گھوڑا کھڑا ہے, نہ غلام ہے نہ گھوڑے کے اوپر ساز و سامان ہے. اس کو پکڑا اور بازار میں لے گئے, ساز و سامان وہی پڑا تھا جو ان کا اپنا تھا. پوچھا کتنے کا دو گے؟ کہا دو دینار کا. خرید کے اپنے گھوڑے پہ رکھا. پوچھتے ہیں ویسے آپ کو جس نے بیچا ہے کتنے کا بیچا ہے؟ کہا ایک دینار کا. مسکرا کے کہتے ہیں دیکھو فیصلے, میں جب مسجد میں جا رہا تھا تو دل میں میرے نیت یہ تھی کہ اس نے میری بات مانی ہے, نیکی کی ہے, جب میں واپس آؤں گا تو میں دو دینار اس کو تحفہ دوں گا, وہ حلال تھے اس کے لیے. اس نے چوری کر کے بیچا ہے, ملا بھی ایک دینار ہے اور حرام کام بھی کر گیا. جب انسان غلط راستہ اختیار کرتا ہے تو انسان کو وہ کچھ ملتا بھی نہیں ہے, سوائے گناہ اس کے اوپر باقی رہ جاتا ہے. اس لیے اللہ عز و جلال کا تقرب ملتا ہے تو وہ حلال کے ذریعے ملتا ہے, حرام کے ذریعے نہیں ملتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تربیت پانے والے یہ بات سمجھتے تھے کہ شہوتوں کے پیچھے چلنا یہ تو دنیا جہان کی ذلتوں کو اپنے سینے سے لگانا ہے. اس لیے ابو بکیر الوراق بیان کرتے ہیں, اصل غلبۃ الہوا مقاربۃ للشہوات, جب انسان کی خواہشات زور پکڑ جائیں, قرآن و سنت کا رنگ ان پہ نہ چڑھے, تو نتیجہ کیا ہوتا ہے؟ یہ شہوتوں کی طرف کھینچتی چلی جاتی ہیں. فَإِذَا غَلَبَ الْهَوَى أَظْلَمَ الْقَلْبَ, جب یہ خواہشات غالب آ جاتی ہیں دل پر تو دل میں اندھیرا پیدا ہو جاتا ہے. وَإِذَا أَظْلَمَ الْقَلْبَ ضَاقَ الصَّدْرُ, جب دل میں اندھیرا آ جاتا ہے تو دل میں تنگی آ جاتی ہے. وَإِذَا ضَاقَ الصَّدْرُ سَاءَ الْخُلُقُ, جب انسان کا دل تنگ ہوتا ہے تو اس کا اخلاق برا ہو جاتا ہے. وَإِذَا سَاءَ الْخُلُقُ أَبْغَضَهُ الْخَلْقُ, جب اس کا اخلاق گندا ہوتا ہے تو دنیا اس سے نفرت کرتی ہے. وَإِذَا أَبْغَضَهُ الْخَلْقُ أَبْغَضَهُمْ, جب دنیا اس کے ساتھ نفرت کرتی ہے تو اس کے دل میں بھی نفرت پیدا ہوتی ہے. وَإِذَا أَبْغَضَهُمْ جَزَاهُمْ, جب دنیا سے نفرت کرتا ہے تو پھر ظلم پہ اور زیادتی پہ سختی پہ اتر آتا ہے. وَإِذَا جَفَاهُمْ صَارَ شَيْطَانُ رَجِيمًا, جب ظلم و زیادتی پہ اتر آتا ہے تو یہ شیطان مردود کی شکل اختیار کر لیتا ہے. سہل ابن عبداللہ التستری کہا کرتے تھے, الدنیا کلها جہل الا العلم, دنیا ساری کی ساری جہالت ہے سوائے علم کے. والعلم کلہ وبال الا العمل به, علم بھی سارے کا سارا انسان پر وبال ہے
جب تک وہ عمل نہیں کرتا. والعمل کلہ ہدا منصورا, اور عمل جتنا بھی ہو وہ قیامت کو دھول بنا کے اڑا دیا جائے گا. الا الاخلاص فی, جب تک اس کے اندر اخلاص نہیں ہوگا, اللہ کی رضا نہیں ہوگی. والاخلاص فیہ انت منہ علی وجل حتی تعلم هل قبل ام لا, اور اخلاص والے بھی ڈرتے ہی رہتے ہیں, پتہ نہیں عمل قبول ہو کہ نہ قبول. اللہ عز و جلال اخلاص بھی دے, عمل بھی دے, اور دین کی صحیح معرفت بھی عطا فرمائے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ کہا کرتے تھے کہ انسانی زندگی میں انسان کی چار صفات جو ہیں ان پہ غور کرنا چاہیے, کہیں اس نے اپنے اندر صفات ربوبیت کا دعویٰ تو نہیں کر دیا. رب کی صفات ہیں فخر, یہ اللہ کے لائق ہے, کبریائی اللہ کے لائق ہے, صرف تعریف ہی سننا یہ اللہ کے لائق ہے, اپنی ہی ثنا خوانی کرنے والوں کو ہی پسند کرنا یہ صرف اللہ کے لائق ہے, عزت یہ اللہ کے لائق ہے, وہ جس کو چاہے دیں. طلب الاستعلاء, میں پوری کائنات سے اعلیٰ اور ارفع ہوں, یہ صرف اللہ کے لائق ہے, دنیا کے لائق نہیں ہے. یہ ساری صفات اگر کوئی اپنے اندر پیدا کرنا چاہتا ہے اور کہے کہ میں ایسا ہوں, یہ سمجھ لے اپنے آپ کو ہلاک کر بیٹھا ہے, کیونکہ اس نے صفات ربوبیت اپنے اندر پیدا کرنا چاہیے. امام غزالی لکھتے ہیں دوسری صفات پہ بھی غور کیجئے جو شیطانی صفات ہیں. حسد اگر انسان کسی سے کر رہا ہے, بغاوت کر رہا ہے, والحیل حیلہ سازی کر رہا ہے, والخداع والمکر والغش دھوکہ اور مکاری کر رہا ہے اور دھوکہ دے رہا ہے, والنفاق نفاق اختیار کر رہا ہے, والامر بالفساد اور فساد کی ہی بات کرتا ہے, یہ صفات جس کے اندر آ جائے گویا کہ اس نے شیطانی صفات اپنے اندر پیدا کر لیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا کہ اگر تمہیں ایسا شخص نظر آتا ہے تو وہ سمجھ لو کہ انسان کی شکل میں شیطان پھر رہا ہے. امام غزالی نے ایک تیسری قسم بھی بیان کی ربوبیت کی صفات اور شیطانی صفات کے بعد, یہ بھی دیکھنا چاہیے کہ میرے اندر حیوانوں کی صفات تو نہیں ہے, جانوروں کی صفات تو نہیں ہے. پھر وہ بیان کرتے ہیں کہ حرص کا آ جانا یہ حیوان بننا ہے. والحرص علی قضاء شہوت البطن والفرج, پیٹ کی خواہش پوری کرنا جس سے حرام کھاتا ہے, یا حرام جو ہے وہ شہوت کو پورا کرتا ہے, چوری پہ چلا جاتا ہے. الزنا واللواط والسرقة واخذ الحطام لاجل الشهوات, یہ چوری چکاری کے بعد زنا کی طرف اور لواط کی طرف چلا جاتا ہے, یہ بہیمیت اور حیوانیت کی صفات ہے, اس سے بھی ایک مسلمان اور مومن کو بچنا چاہیے. ایک چوتھی صفات بھی ہیں جس سے انسان کو ہمیشہ بچتے رہنا چاہیے. امام غزالی رحمت اللہ علیہ نے اس کی حقیقت کو بھی پیش کیا ہے, لوگوں کے مال چھیننا اور اس کے ساتھ ساتھ بدعت اور نفاق کو سینے سے لگانا. وَإِضْمَارُ السُّوء, دل کے اندر انسان کون رکھتا ہے جو انسان کو کفر کی طرف کھینچ کے لے جاتا ہے, اور یہی وہ بیماریاں ہیں جس سے انسانیت برباد ہو جاتی ہے. سلف صالحین اس لیے کہا کرتے تھے, فضیل بن عیاض, کہ یہ شہوتوں کا غلبہ جب آ جاتا ہے تو اللہ کی توفیق سے انسان محروم ہو جاتا ہے.
من استحوذت عليه الشهوات انقطعت عنه مواد التوفیق. جب شہوتیں دل پہ غالب آ جائیں تو توفیق اللہ اس سے چھین لیتے ہیں اور اس سے منقطع ہو جاتی. ابو سلیمان الدارانی سے ایک شخص نے کہا میں رات کو تہجد نہیں پڑھ سکا، وتر نہیں پڑھ سکا، فجر کی رکعتیں رہ گئیں، میں جماعت میں صبح کی نماز با جماعت نہیں پڑھ سکا. قال بما کسبت یداک واللہ لیس بظلام للعبید شہوة اصبتها. صبح کی نماز با جماعت جو تجھے نصیب نہیں ہوئی، تم نے صبح کی رکعتیں بھی نہیں پڑھی، تم سے وتر بھی رہ گیا، لگتا ہے کسی شہوت کے پیچھے لگ گئے ہو. اللہ اپنے بندوں پہ ظلم نہیں کرتا. اور قرآن نے اسی بات کو بیان کیا ہے فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. نمازوں کو ضائع ہی وہ کرتا ہے جو شہوتوں کے پیچھے چلتا ہے. آج دنیا میں نظر دوڑائیے، اس وطن عزیز میں بھی 22.5 کروڑ لوگوں میں کتنے نمازی ہیں؟ کوئی مال کی شہوت میں پڑا ہے، نماز نہیں پڑھتا، کوئی حرام کی شہوت میں، طرح طرح کی شہوتوں کے پیچھے لگے ہیں، نماز نہیں پڑھیں گے. کتنے فیصد نمازی ہیں؟ اصل راز کیا ہے جو قرآن نے بیان کیا ہے؟ وَاتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ، شہوتوں کے پیچھے لگے، نماز ضائع کرنی اور عبادت کا کوئی خیال نہیں. اس لیے عامر بن قیس رحمہ اللہ کس قدر خوبصورت بات بیان کرتے ہیں، اذا اصبح، جب بھی صبح ہوتی تو ہاتھ اٹھا لیتے ہیں، اللہم ان الناس قد انتشروا لحوائجہم وان حاجتی ان تغفر لی. اللہ صبح ہو گئی، سب لوگ کمائی کرنے اور اپنی ضروریات پورا کرنے کے لیے نکل گئے، اللہ میری ایک ہی ضرورت ہے بس، تو مجھے معاف کر دے. لوگوں کو اللہ نے کتنے دل پیارے دیے تھے. شہوتوں کے پیچھے لگنے والے کی عبادت میں لذت نہیں رہتی. بشر بن حارث کہتے ہیں لا تجد حلاوة العبد لا تجد حلاوة العبادة حتى تجعل بينك وبين الشهوات حائط من حديد. اگر عبادت، نماز، روزہ، زکات دینا، حج کرنا، قرآن کی تلاوت کرنا، اللہ کا ذکر کرنا، اس سے لذت نہیں ملتی تو سمجھ لو شہوتوں کے پیچھے لگے ہو. اگر لذت لینا چاہتے ہو تو اپنے اور شہوتوں کے درمیان ایک لوہے کی دیوار بنا لو، تمہاری عبادتوں میں لذت شروع ہو جائے. فضائل ابن عیاض کہا کرتے تھے انسان انسانیت کے دائرے سے نکل جاتا ہے، اس کی پہچان ختم ہو جاتی ہے اگر شہوتوں کی طرف چل نکل جاتا ہے. لا يكمل، اگر وہ شہوتوں کی طرف نکل جاتا ہے، لا يكمل عبد حتى يؤثر الله على شهوته، انسان کی ابدیت اس وقت تک پوری نہیں ہوتی، وہ اللہ کا بندہ بنتا ہی نہیں ہے جب تک اللہ عز و جلال کے فرامین کو اپنی شہوتوں پہ ترجیح نہیں دیتا. اس لیے سلف نے خواہش پرست، شہوت پرست کی نشانی بیان کی ہے وعلامت الہوا متابعت الشہوات. ہر وقت اس کی اپنی ایک خواہش ہوگی جس کے پیچھے وہ چل رہا ہے، اس کا کوئی غرض نہیں ہے. دنیا میں کیا ہو رہا ہے؟ دین کے ساتھ کیا کھلواڑ ہو رہا ہے؟ میری ذمہ داری کیا ہے؟ مجھے اللہ کے ہاں پیش ہونا ہے، مجھے اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے بھی کچھ کرنا ہے، مجھے مومنوں اور مسلمانوں کے لیے بھی خیر خواہی کوئی کرنی ہے. وہ اپنی ایک خاص خواہش کے پیچھے چلا ہوا ہے اور اسی پہ اپنی زندگی لگائے بیٹھا ہے. قرآن مجید میں اللہ عز و جلال نے اس حقیقت کو بیان کیا ہے والله يريد ان يتوب عليكم ويريد الذين يت
تتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما. اللہ تعالیٰ تو تمہیں معاف کرنا چاہتے ہیں، تمہاری توبہ کو قبول کرنا چاہتے ہیں، اور وہ لوگ جن کو اللہ کا خوف نہیں ہے، یتبعون الشہوات ان تمیلوا میلا عظیما، اور وہ کیا چاہتے ہیں، ہم تو شہوتوں کے پیچھے رہیں گے. اللہ کے فیصلوں کو مانو جو تمہاری توبہ کو قبول کرنا چاہتا ہے، توبہ کر لو، اللہ کی طرف پلٹ کے آ جاؤ، اللہ کی طرف رجوع کر لو، اس سے اچھا کوئی راستہ نہیں ہے. اور شاید کہ یہ راستہ بھی بند ہو جائے اور توبہ نہ کر سکو، پھر کیا بنے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس لیے فرمایا تھا. کتنی شریعت خوبصورت اور پیاری ہے. اشر الناس عند اللہ منزلۃ، دنیا میں سب سے برا انسان وہ ہے اللہ کے ہاں، الذی یفضی الی زوجہا، جو اپنی بیوی کے پاس جاتا ہے اور پھر اپنی باتوں کو نشر کرتا ہے، لوگوں کو بتاتا ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا دنیا جہان کا گندا انسان ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے، عقبہ بن عامر روایت کرتے ہیں، انی اخاف علی امتی اثنتین، مجھے دو لوگوں پہ بڑا خوف ہے، القرآن واللبن، اما الذین فیتبعون الزائغ ویتبعون الشہوات، وہ لوگ جو شبہات کے پیچھے پڑ جاتے ہیں، وہ دین کے ٹیڑھ پن کی طرف چلے جاتے ہیں، ویترکون الصلوات، ان کو نمازوں کی بھی پرواہ نہیں ہوتی، واما القرآن، تو قرآن پڑھانے والے بھی کیسے ہیں، فیتعلمہ المنافقون فیجادلون به المؤمنین، اگر قرآن صرف اس لیے سیکھا جائے کہ انہوں نے مومنوں کے ساتھ لڑائی ہی کرنی ہے، تو اس قرآن سیکھنے کا بھی انہیں کیا فائدہ ہوگا، مجھے اس بات پہ سخت خوف ہے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ان اخوف اخاف علی امتی کل منافق علی باللسان، ایسے شخص سے میں بہت خوف کھاتا ہوں اپنی امت کے، جو ہے تو منافق لیکن چرب زبان ہے، یہ میری امت کے لیے بربادی کا باعث نہ بن جائے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، ان اخوف ما اخاف علیکم الریا والشہوۃ الخفیہ، لوگوں مجھے خوف ہے کہ تمہارے اندر ریاکاری نہ آ جائے، تم شہرت کے حریص نہ بن جاؤ، اور شہوہ خفیہ شہوت کے تم حریص نہ بن جاؤ. ریاکاری اور اس طرح کی چیزیں یہ انسان کے لیے ہلاکت کا باعث ہے. اللہ عز و جل ریاکاری سے بچائے، اور ہر ایک کو اخلاص نصیب فرمائے، اور ہر قسم کی شہوت سے محفوظ فرمائے. عبداللہ کہا کرتے تھے، رب شہوت تورث حزنا طویلا، انسان خواہشات اور شہوتوں کے پیچھے چل جاتا ہے، نتیجہ تک ایک لمبے غم کو اپنے سینے سے لگا لیتا ہے. ابو سعید خدری رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتے ہیں، یکون خلف من بعد ستین سنہ اضاعوا الصلاة واتبعوا الشہوات فسوف یلقون غیا، 60 سال عمر ہو جائے انسان کی، اور اس کے بعد بھی وہ اگر نمازوں کی پرواہ نہیں کرتا، شہوتوں کے پیچھے چل پڑتا ہے، تو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کیا کہہ رہے ہیں، نمازوں کو بھی یہ ضائع کر دیتے ہیں اور شہوتوں کے پیچھے چلتے ہیں، اس سے بڑی حجت کیا ہے جس کو 60 سال عمر مل جائے. فقد اعذر اللہ الیہ، اللہ نے اس سے بڑا عذر اور کیا اس کا پیش کرنا ہے، ابھی بھی سمجھ نہیں آئی. اس لیے شہوتوں کو اور خواہشات کے غلبے سے انسان کو اپنے آپ کو بچانا چاہیے. رسول اکرم صلی اللہ علیہ والی وسلم سے تربیت پانے والے لوگوں کی حالت کیا تھی، وہ کہتے تھے، اسرع المطایا الى الجنہ الزہد فی الدنیا واسرع المطایا الى النار حب الشہوات،
جس نے تیز سواری پہ بیٹھ کے جنت جانا ہے وہ زاہد بن جائے، جس نے تیز سواری پہ بیٹھ کے جہنم جانا ہے وہ شہوتوں کے پیچھے چل پڑے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امت کو یہ بات بھی سمجھائی، اگر شہوتوں کو چھوڑ دو گے تو ملے گا کیا؟ ان الجنہ حفت بالمکارہ وان النار حفت بالشہوات، جہنم کے سامنے شہوتوں کے پردے ہیں، یہ پردے تم نے پھاڑ دیے تو جہنم میں چلے جاؤ گے۔ اگر اس نے ضبط کر لیا تو یاد رکھنا تمہارے لیے جنت بڑی قریب ہو جائے گی۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تو فرمایا تھا، اہل ایمان کی نشانی یہ ہے، الدنیا سجن المؤمن وجنت الکافر، اگر تم سمجھتے ہو کہ تنگی ترشی ہے، پریشانی ہے، تو دنیا تو مومن کے لیے جیل خانہ ہے اور کافروں کے لیے یہ جنت ہے۔ سودا تمہارے سامنے ہے، مشکلات کے ساتھ ایمان پہ ڈٹے رہنا یہ تو مومنوں کا کام ہے، اور اگر مشکلات کو سے پریشان ہو کہ انسان غلط کاموں کی طرف چلا جائے اور سمجھے کہ میں اس وقت دنیا کو جنت بنا لوں تو یہ تو کافروں کا ذہن ہے، مسلمان تو ایسا نہیں سوچتا۔ اگر دنیا میں سب کچھ مل جائے تو جنت کی خواہش کون کرے گا؟ کوئی بھی نہیں کرے گا۔ جنت کی خواہش پیدا ہی تب ہوتی ہے کہ دنیا میں جنت نہیں مل سکتی، اس جنت کے لیے انتظار کرنا ہے، اپنے آپ کو عبادات پہ لگانا ہے، اللہ کے قریب کرنا ہے۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے تربیت پانے والوں کی حالت یہ تھی، من شخص بصره عن المحارم وامسك عن الشهوات وعمر باطنه بدوام المراقبه وظاهره باتباع السنه وعود نفسه اكل الحلال لم تخطئ فراسته۔ اگر کسی شخص کی عادت بن جائے کہ وہ اپنی نظر کو حرام کی طرف نہیں لے کے جاتا اور اپنے آپ کو شہوتوں سے روک لیتا ہے، اپنے باطن کو اللہ کے خوف سے بھر لیتا ہے، اپنے ظاہر کو سنت کا مطیع اور متبع اور فرما بردار بنا لیتا ہے، حلال کی عادت اپنے اوپر ڈال لیتا ہے، جب بھی کوئی بات کرے گا اس کی بات غلط نہیں ہوگی، اس کی فراست کو اللہ قوت عطا فرماتی۔ الفقہ فی العبادات حفظ النفس عن الشہوات، اصل عبادت کی سمجھ اس انسان کو ہے، وہ صحیح عبادت کی سمجھ رکھتا ہے جو شہوتوں سے رک جاتا ہے۔ دوسرے بندے کو پھر عبادت کا معنی سمجھ ہی نہیں آیا، صبح سے لے کے شام تک حلال چیزوں کے قریب نہیں جاتا جب روزہ رکھتا ہے، اس کو سمجھنا چاہیے۔ اگر حلال بھی نہیں کھاتا اللہ کی رضا کے لیے تو حرام کی طرف کیوں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے یہی چیزیں سمجھانے کے لیے اللہ کی طرف بلایا تھا۔ 40 سال تک عزت کرنے والے بھی دشمن بن گئے، یہی باتیں سمجھائی تھی۔ سابق و امین کہنے والے بھی جادوگر اور دیوانہ کہنے لگ گئے۔ انہی باتوں کو دور کرنے کے لیے قوم کو تربیت پہ لگایا تھا، جان کے دشمن بن گئے۔ میرے بھائی، یہ دنیا میں ہوتا ہے، نہ تم نبیوں سے افضل ہو نہ اس سے پہلے نبیوں سے افضل تھے، ہم کون ہیں؟ عام انسان ہیں۔ صرف دعا یہ کرنی چاہیے کہ اللہ عز و جلال اپنا تقرب نصیب فرما دے، ہماری حیثیت کیا ہے؟ اس لیے جب بھی کوئی سچی بات کرتا آیا وہ انبیاء سے تھا، حواریوں سے تھا، صحابہ سے تھا۔ مشکلات تو آئی ہیں، آپ سوچ سکتے ہیں کہ اللہ کے رسول سے بڑھ کے بھی دنیا میں کیوں آیا؟ جادوگر بھی کہا گیا، دیوانہ بھی کہا گیا، فراڈیا بھی نعوذ باللہ کہا گیا، جھوٹا بھی کہا گیا، بے انصاف بھی کہا گیا، کس کو؟ جس جیسا عادل انسان اللہ نے پیدا ہی نہیں کیا، اس جیسا سچا انسان اللہ نے دنیا میں بھیجا ہی نہیں ہے۔ جب دشمنی پہ اتر آتا ہے شہوتوں کو پالنے والا تو پھر وہ نبی کو بھی نہیں دیکھتا،
اور سچ کہا تھا امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ نے، من اراد ان يسلم من كلام الناس فهو مجنون، جو شخص یہ چاہتا ہے کہ میرے بارے میں کوئی بات ہی نہ کرے یہ دیوانہ ہے۔ لانهم قالوا عن الله ثالث ثلاثه، ان لوگوں نے تو اللہ کو بھی تین کہہ دیا، وہ ایک کو نہیں مانتے۔ عیسائیوں کی طرف دیکھو، وہ اللہ کو بھی تین کہتے ہیں۔ وقالوا عن رسوله ساحر ومجنون، لوگوں نے تو اللہ کے رسول کو بھی کہہ دیا تھا یہ تو دیوانہ ہے اور جادوگر ہے، اور کون بچے گا۔ یہی وجہ ہے، تاریخ اس بات کی گواہ ہے، جب بھی کوئی نیکی کی بات قوم کو سمجھائے گا وہ محمد مصطفیٰ سے بڑھ کے تو نہیں ہے، ان کو مکے سے بھی نکالا جائے گا۔ اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ بات سنی تھی ورقہ بن نوفل سے کہ ایک وقت آئے گا تجھے مکہ سے نکال دیا جائے گا، ابھی پہلی وحی آئی ہے، اور ساتھ یہ کہا کوئی بھی یہ پیغام لے کے آیا ہے الا عودیا، اس کی دشمنی ضرور کی گئی ہے۔ اللہ کے رسول تعجب سے کہتے ہیں او مخرجیہم، مجھے نکالیں گے کیا؟ کہا جی ہاں، کتابیں ایسا ہی دکھ رہی ہیں، اور ایسا ہی ہوا۔ مکہ سے نکلتے ہوئے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا اے مکہ تم مجھے بڑے عزیز ہو، اگر مکہ والے مجھے نہ نکالتے تو میں تجھے چھوڑ کے نہ جاتا، اور آخر اللہ کے رسول کو وہاں سے روانہ ہونا پڑا۔ تاریخ اس بات کی گواہ ہے، سعید بن جبیر عبداللہ ابن عباس کے شاگرد ارشد، جن کی تفسیر کو آج رد نہیں کیا جاتا، مات مقطوع الراس، کس طرح حجاج نے ان کی گردن اڑا دی سچ بولنے کی وجہ سے۔ ومات الامام الشافعی الضرب العنیف بالہروات، امام شافعی کو موت آئی تو کیسے کوڑے کھا کھا کے، کس بات پہ کوڑے؟ حق کی دعوت کو پیش کرنے کی وجہ سے۔ ومات سفیان الثوری فوراً، سفیان الثوری کو موت آئی جب دشمن پیچھے چلے، انہوں نے اپنا ایمان بچا کے کس طرح وہاں سے نکل گئے۔ ومات الطبری محاصراً، امام الطبری جس کی تفسیر سب سے پہلی تفسیر سمجھی جاتی ہے، کیسے مارے گئے؟ لوگوں نے محاصرہ کر کے انہیں قتل کر دیا۔ ومات البخاری مہجورا، امام بخاری فوت ہوئے، ایک نہیں در در سے نکالے گئے، دشمنی کیا تھی؟ حق کی دعوت دینے والا تھا۔ ومات النسائی مقتولا، امام نسائی کو کیسے موت آئی؟ دشمنوں نے صرف اس لیے قتل کر دیا کہ یہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے آل اولاد سے دشمنی کرتا ہے، جھوٹا الزام لگا کے، جو حدیث کا محدث ہے، جو سیدنا علی اور سیدنا حسن حسین کے فضائل لکھنے والا ہے، اس دشمنی کی آڑ میں جھوٹے الزام لگا کے امام نسائی کو قتل کر دیا گیا۔ ومات ابن حزم مطاردا، اور امام ابن حزم کو بھی ان کے شہر سے نکال کے مار دیا گیا۔ ومات ایوب مقتولا، دنیا کا سب سے بڑا زاہد، سب سے بڑا ولی سمجھا جانے والا عیاض، ان کو بھی قتل کیا گیا۔ ومات ابو حنیفہ اسیرا، اور ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالی کو بھی قیدی بنا کے مار دیا گیا۔ ومات شیخ الاسلام ابن تیمیہ مسجونا، اور امام ابن تیمیہ کو ایک نہیں تین مرتبہ جیل ہوئی، اور جیل میں ہی ان کی شہادت ہوئی۔ 81 مرتبہ قرآن پڑھا، آخری مرتبہ یہ آیت پڑھ رہے تھے فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر، جب اس آیت پہ پہنچے ان کی روح پرواز کر گئی۔ ومات نعیم بن حماد مقیدا وجر فی قیده وعلقا فی حفرہ، اور نعیم بن حماد بہت بڑے محدث، اس کو قید کیا گیا، کڑیاں ڈال دی گئیں اور گھسیٹا گیا، اور اسی طرح ایک گھڑے میں ان کو پھینک دیا گیا۔ وَلَمْ يُوَسَّلْ وَلَمْ يُصَلَّ عَلَيْهِ هَذَا هُوَ حَالُ الْعُلَمَاءِ الَّذِينَ يُدَافِعُونَ بِعَمَارِهِمْ التَّوْحِيدَ وَالسُّنَّةِ، جو بھی توحید اور سنت کی حفاظت کے لیے، لوگوں کو صحیح تربیت دینے کے لیے آواز بلند کرتا ہے، لوگ اسی طرح کرتے آئے ہیں۔
تم نے مرنا اپنے گھر میں بھی ہے، من لم يمت بالسيف مات بغيره تعددت الاسباب والموت واحد، اگر تمہیں تلوار سے موت نہیں آئے گی گھر لیٹے بھی تو موت آ جانی ہے، اس لیے امام البانی کا قول یاد رکھیے، وہ کہا کرتے تھے ليس الهدف طويلنا طريق الله طويل، اللہ کا راستہ تو بہت لمبا ہے، وليس الغاية ان نقطع هذا الطريق، ہمارا یہ هدف نہیں کہ یہ سارا راستہ ہم نے ہی طے کرنا ہے، ولكن الغاية ان نموت على هذا الطريق، ہماری تو عمریں بہت چھوٹی ہیں، ونحن نمضي كالسلحفاء، ہم تو کشوے کی طرح چل رہے ہیں، لیکن ہماری خواہش اور تمنا یہ ہے یہ سارا راستہ اگر ہم خود سفر نہ کر سکیں تو ہمیں جب موت آئے تو ہم صراط مستقیم پر ہو، اور اسی دعا کو ہی سلف صالحین نے اپنی زندگی کا محور بنایا، لوگ اٹھ کے اپنے اپنے کاموں کی طرف جاتے، وہ کہتے اللہم ان الناس قد انتشروا الى حوائجهم وحاجتی ان تغفر لی، اللہ سارے لوگ اپنی اپنی ضروریات کے لیے نکل گئے، میری ایک ہی ضرورت ہے وہ پوری فرما دے، میرے گناہوں کو معاف کر دینا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے یہی بات سمجھی، ابو محمد سہل بن عبداللہ فرماتے ہیں الانقطاع من الشہوات الخروج من الجہل الى العلم ومن النسیان الى الذکر ومن المعصیت الى الطاعہ ومن الاصرار الى التوبہ، جو شہوتوں کو چھوڑ دیتا ہے اللہ جہالت اس سے دور کر کے اسے علم کی نعمت سے نواز دیتے ہیں، اور دین کو بھول گیا تھا دوبارہ اسے اللہ یاد کروا دیتے ہیں، معصیت کی زندگی چھڑا کے اللہ اس کو اطاعت کی زندگی عطا کر دیتے ہیں، اور گناہوں پہ بار بار اصرار کرنے والے کو ہٹا کے اللہ توبہ کی توفیق عطا فرما دیتے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو سمجھنے والے ابو عبداللہ الرازی کہتے ہیں الزہد ترک الشہوات، جس نے اپنے آپ کو زاہد بنانا ہے اس کے لیے سب سے آسان راستہ یہی ہے کہ انسان شہوتوں کو چھوڑ دے، یحیی بن معاذ الرازی کہا کرتے تھے انسان کے تین ہی دشمن ہیں، دنیا ہو و شیطان ہو و نفس ہو، شیطان اس کا دشمن، دنیا کا نشہ اس کا دشمن، اور اس کا اپنا نفس بھی دشمن، فاحترس من الدنیا بالزہد، دنیا کی دشمنی سے بچنا ہے زاہد بن جاؤ، ومن الشیطان بمخالفتہ شیطان کی بھی مخالفت کرو، ومن النفس بترک الشہوات، اگر نفس کی دشمنی سے بچنا ہے تو نفس کے قریب شہوتوں اور خواہشات کو نہ آنے دینا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کو قرآن بھی آئے گا روزہ بھی آئے گا، قرآن کہے گا اللہ میں نے اس کو ساری رات سونے سے روکے رکھا اس نے اپنی شہوت کی طرف بھی نہیں گیا، قرآن بھی کہے گا روزہ بھی کہے گا میری سفارش کو اللہ قبول کر لے، میری وجہ سے اس نے یہ کام نہیں کیا اس کی سفارش کو قبول کیا جائے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے ربی منعته الطعام والشهوات بالنهار، روزہ کہے گا اللہ میں نے کھانے بھی نہیں دیا اس کو شہوتوں کی طرف بھی نہیں جانے دیا، میری اس سفارش کو قبول فرما لیجئے، اللہ عز و جلال اس کی سفارش کو قبول کر کے جنت میں بھیجوا دیں گے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ سے پڑھنے والے اور صحابہ کرام کے بعد تابعین سے پڑھنے والے قتادہ بن دعامہ السدوسی کہتے ہیں لا يقدر رجل على حرام ثم يدع ليس به الا مخافة الله الا ابذله في عاجل الدنيا قبل الاخرة ما هو خير له من ذلك، جو شخص حرام سے بچتا ہے شہوتوں سے بچتا ہے اللہ کا وعدہ ہے اللہ اسے دنیا میں بھی اسے اچھا نصیب کر دیتا ہے اور اللہ آخرت بھی اس کی سنوار دے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین کو سمجھنے والے لکھتے ہیں علامت التوبہ، توبہ کی علامتیں یہ ہیں الندم علی الذنب، گناہ پہ شرمندہ ہو جائے
والتجافي عن الشهوات شهوتوں سے دور ہو جائے، واعتقاد مقت نفسك المسؤولة اور یہ عقیدہ رکھے ایک وقت آنے والا ہے مجھے ہر بات کے بارے میں اللہ عز و جلال کے سامنے پوچھا جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تین لوگوں کو دیکھ کر اللہ عز و جلال تبسم فرماتے ہیں، ومن ضحک اللہ الی، اللہ عز و جلال جس کو دیکھ کے مسکرائیں، لا حساب علی، اس کا قیامت کو کوئی حساب نہیں ہوگا۔ ان میں ایک شخص وہ ہے جس کا حساب و کتاب نہیں ہوگا، جو رات بھی ٹھنڈی ہے، نرم و ملائم بستر ہے، وہ اپنی شہوت کو بھی چھوڑتا ہے، بیوی بچوں کو بھی چھوڑتا ہے، نرم و ملائم بستر کو بھی چھوڑتا ہے، اللہ کے سامنے کھڑا ہو جاتا ہے، تہجد پڑھتا ہے۔ اللہ فرماتی اپنے فرشتوں سے دیکھ رہے ہو، یذر شہوتہ لاجلی، اس نے شہوت میری وجہ سے چھوڑی، گواہ رہنا میں نے اسے معاف کر دیا، اور اللہ اسے بغیر حساب کے اپنی جنت کا مہمان بنائیں گے۔ بلکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے فرامین سے یہ بات سمجھ آتی ہے کہ اللہ اسے بے حساب اجر دیں گے۔ روزہ رکھنے والا شہوت کو بھی چھوڑتا ہے، حلال و حرام کو بھی چھوڑتا ہے۔ قرآن مجید میں اور حدیث میں اللہ عز و جلال نے وہ باتیں بھی سمجھائیں جن کا بے حساب اجر ہے، ان میں سے ایک یہ ہے، الصوم لی وانا اجزی بہ، جو روزہ رکھتا ہے وہ میرے لیے رکھتا ہے، اس کا بدلہ میں ہی دوں گا، میرے فرشتوں تم اس کا اجر لکھ ہی نہیں سکتے، بس یہ لکھ دو روزہ رکھا ہے، میں اپنی شان اور عظمت کے مطابق انہیں جزا عطا کروں گا۔ اللہ عز و جلال سے دعا ہے، اللہ عز و جلال ہم سب کو ہر قسم کی غلط خواہشات اور شہوتوں سے محفوظ فرمائے، اور ہر ایک کو اپنا تقرب نصیب فرمائے، اور توبہ کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ الحمد للہ علی احسانہ، والشکر له على توفیقه وامتنانه، اما بعد، اسلام ایک جامع اور مکمل نظام ہے جہاں آپ نے شہوت کے خطرات اور نقائص نقصانات سنے، وہاں آپ نے شہوت کو چھوڑنے کے انعامات بھی سنے۔ اگر کوئی شہوت میں پڑ گیا اور اس مصیبت میں اپنے آپ کو لے گیا ہے تو شریعت نے نکلنے کا راستہ بھی بیان کر دیا ہے۔ اس کا پہلا طریقہ یہ ہے، روزہ رکھنا شروع کر دو۔ اللہ کے رسول نے فرمایا کہ روزہ رکھو، فالصوم له وجاء عليك بالصوم فإنه له وجاء، جیسا کہ دوسری روایت میں آتا ہے، روزہ رکھو گے اس سے شہوت کا علاج ہو جائے گا۔ دوسرا طریقہ، اپنی نظروں کی حفاظت کرو، لا تتبع بصرك رداء المرأة۔ علاء بن زیاد رحمہ اللہ فرمایا کرتے تھے، اپنی نظروں کو پھیر لو اور اپنی نظروں کی حفاظت کر لو، اور حدیث کہتی ہے ان لک الاولی وَلَيْسَتْ لَكَ الْأُخْرَى، اچانک اگر نظر پڑ جائے کسی غیر محرم پر دوسری نظر نہ ڈالو، کیونکہ اچانک پڑنے والی نظر پہ گناہ نہیں، اگر دوسری پڑی تو گناہ ہوگا۔ تیسرا طریقہ، اپنے خواہش کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک دعا ہمیشہ یاد رکھو، اللہم انی اعوذ بک من شر سمعی ومن شر بصری ومن شر لسانی ومن شر قلبی ومن شر منی، اللہ میرے کان، میری آنکھ، میری زبان، میرے دل اور میری قوت باقی شر سے مجھے محفوظ فرما۔ چوتھا طریقہ، حرام چیزوں سے اپنے آپ کو دور لے جاؤ، ان الحرام بین، ان الحلال بین والحرام بین،
حلال بھی قرآن و حدیث میں واضح، حرام بھی قرآن و حدیث میں واضح، وَبَيْنَهُمَا أُمُورٌ مُشْتَبِهَاتٌ، ان دونوں کے درمیان کچھ مشابہ چیزیں ہیں، لَا يَعْلَمُهُنَّ كَثِيرٌ مِّنَ النَّاسِ، ان کو بہت سارے جانتے ہیں اور بہت سارے نہیں جانتے، فَمَنْ وَقَعَ فِي الشُّبُهَاتِ وَقَعَ فِي الْحَرَامِ، جو شبہات میں اپنے آپ کو لے جاتا ہے وہ ہمیشہ حرام کی طرف چلا جاتا ہے، جس طرح کوئی بکریوں کا چرواہا اپنی بکریوں کو چرا رہا ہو تو وہ کسی کی زمین میں چلی جائے گی، اس کو پتہ نہیں چلے گا، اسی طرح جب حیوانوں کی صفات پیدا ہو جائیں تو پھر انسان شبہات کے بعد حرام کا سفر کرتا ہے۔ پانچواں طریقہ، موت کی سختیوں کو یاد کرو، ایک موت آنے والی ہے، اکثروا ذکر هذه لذات الموت، تمام لذتوں کو توڑ دینے والی موت آنے والی ہے، من اکثر من ذکر الموت قل حسد، جس شخص کو موت یاد ہو اس کا حسد ختم ہو جاتا ہے، من ذکر الموت ہانت علیہ المصائب، جو موت کو یاد کرتا ہے مصیبتیں اس سے ہلکی ہو جاتی ہیں۔ امام اوزائی کہتے ہیں، ما اکثر عبد ذکر الموت الا کفاہ الیسیر، موت یاد ہو تو تھوڑی چیز میں بھی انسان صبر کر لیتا ہے، قطعنی قطع عنی لذت الدنیا، ذکر الموت قطع عنی لذت الدنیا، ذکر الموت والوقوف بین یدی اللہ، اللہ کے سامنے کھڑے ہونے کا خوف اور موت نے دنیا کی لذتوں کو بے قیمت کر دیا ہے۔ کہا کرتے تھے سلف، من اکثر ذکر الموت، من اکثر ذکر الموت، جو کثرت سے موت کو یاد کرتا ہے تین انعامات اسے مل جاتے ہیں، تعجیل التوبہ، وہ جلدی توبہ کر لیتا ہے، وقناعت القلب، اس کے دل میں قناعت آ جاتی ہے، ونشاط العبادہ، اور اس کی عبادت خوبصورت ہو جاتی ہے۔ اور جو شخص اس کو چھوڑ دیتا ہے، موت کو یاد نہیں کرتا، اسے تین مصیبتیں بھی آتی ہیں، تسویف التوبہ، وہ توبہ نہیں کرتا، اس کو کہتا ہے کر ہی لوں گا، وترک الرضا بالکفا، وہ تھوڑے پہ راضی نہیں ہوتا، وتکاسل فی العبادہ، اور اس کی عبادت میں سستی آ جاتی ہے۔ بشر بن حارث کہا کرتے تھے، اذا ذکرت الموت، جب موت یاد ہو، ذہب عنک صفوت الدنیا وشہواتها، کبھی بھی دنیا کی یہ شہوتیں تیری طرف نہیں آئیں گی، وذہبت عنک شہوت الجماع عند ذکر الموت، اور موت جب یاد ہو تو پھر یہ شہوتیں تجھ پہ غلبہ نہیں پائیں گی۔ اس کا چھٹا فائدہ یہ ہے، چھٹا طریقہ یہ ہے کہ انسان جنت اور جہنم کو یاد رکھے، کہ جنت میں بھی لوگوں نے جانا ہے، کہیں میں محروم نہ ہو جاؤں، جہنم میں بھی جانا ہے، کہیں میں ان لوگوں کا ساتھی نہ بن جاؤں۔ ما رأیت مثل النار نہ محاربها ولا مثل الجنہ نہ مطالبها، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں نہیں دیکھتا ایک شخص جہنم سے بچنا بھی چاہتا ہو، سویا ہوا ہے، اور ایک شخص جنت کا طالب بھی ہے پھر بھی سویا ہوا ہے۔ بیدار ہو جائیے، اپنے افکار کو بیدار کیجئے، جہنم سے بچنا چاہتے ہو، جنت کا مطالبہ ہے، تو بیداری کی زندگی گزاریے۔ بیداری کی زندگی وہ ہے، اللہ کی یاد ہو، قرآن یاد ہو، حدیث کی الفاظ یاد ہو، ان پہ عمل ہو، اور اپنے فرائض کو پورا کرو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک ساتواں طریقہ بھی بیان کیا ہے، جس سے انسان شہوتوں سے بچ سکتا ہے، کچھ دعائیں سکھائیں، ان دعاؤں کو یاد کر لو جس سے انسان شہوتوں سے بچ سکتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی دعا یہ سکھائی، ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة، قرآن کی آیت ہے،
اللہ ہدایت کے بعد ہمارے دلوں کو ٹیڑھا نہ کرنا. اللہم اکفنی بحلالک عن حرامک، اللہ مجھے حلال ہی کافی کر دینا، حرام سے بچانا. واغننی بفضلک عمن سواک، اللہ صرف اپنا ہی فقیر رکھنا، لوگوں کا محتاج نہ کرنا. اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق، دوسری دعا، اللہ برے اخلاق سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. والاعمال، برے اعمال سے تیری پناہ چاہتا ہوں. والاہواء والادواء، بری خواہشات اور بری بیماریوں سے تیری پناہ چاہتا ہوں. تیسری دعا، اللہم آتی نفسی تقواہا، اللہ میرے نفس کو متقی بنا دے. وزکیہا انت خیر من زکاہا، اللہ اس کا تزکیہ فرما دے. انت ولیہا و مولاہا، تو ہی اس کا مولا اور تو ہی اس کا ولی ہے. چوتھی دعا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہم الف بین قلوبنا، اللہ ہمارے دلوں میں محبت ڈال. واصلح ذات بیننا، ہمارے احوال کو درست فرما. واہدنا سبول السلام، ہمیں صراط مستقیم کی ہدایت دے. ونجنا من الظلمات الی النور، تاریکیوں سے نکال کے روشنیوں کی طرف لے آ. وجنبنا الفواحش ما ظہر منها وما بطن، اور ظاہری اور باطنی فواحش سے ہمیں محفوظ فرما. وبارک لنا فی اسماعنا وابصارنا وقلوبنا وازواجنا وذریاتنا، ہمارے کانوں اور آنکھوں اور دلوں اور بیویوں اور بچوں میں برکت فرما. یہ کان صحیح کچھ سنے، یہ زبانیں صحیح بولے، اولادیں نیک ہوں، بیویاں نیک ہوں، اور ہمارے دلوں میں بھی تیری یاد ہو. وتب علینا انک انت التواب الرحیم، ہمیں معاف فرما، تو توبہ قبول کرنے والا ہے. ایک پانچویں دعا، اللہم انی اسألک العفہ والعافیہ، اللہ مجھے پاک دامنی عطا فرما اور عافیت سے نواز ہر قسم کی بیماری سے. فی دنیا یا و دینی، دینی اور دنیاوی مصیبتوں سے. و اہلی و مالی، میرے مال اور میرے اہل و عیال کو. اللہم استر عورتی و آمن روعتی، الہ العالمین کمیوں کوتاہیوں پہ پردہ ڈال اور میرے خوف کو امن میں بدل. واحفظنی من بین یدی ومن خلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بک ان اغتال من تحتی. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دعا کر رہے ہیں، اے اللہ میرے دائیں بائیں آگے پیچھے اوپر نیچے سے مجھے محفوظ فرما. اللہم انی اعوذ بک من قلب لا یخشا، ایک چھٹی دعا، اللہ ایسا دل سے بچا جس میں خوف نہ ہو. ومن دعا الا يسمع، ایسی دعا سے بچا جو سنی نہ جائے. ومن نفس الا تشبع، ایسے نفس سے بچا جو سیر ہی نہ ہو. ومن علم لا ينفع، ایسے علم سے بچا جس کا نفع ہی نہ ہو. اعوذ بک من هؤلاء الاربع، اللہ ان چاروں چیزوں سے میں تیری پناہ چاہتا ہوں. ساتویں اور آخری دعا، اللہم اقسم لنا من خشیتک ما تحول به بیننا وبین معصیتک، اللہ اپنا اتنا خوف عطا فرما دے جس کے ذریعے میں تیری نافرمانی سے دور ہو جاؤں. ومن طاعتک ما تبلغنا به جنتک، اپنی اطاعت اتنی عطا کر دے جو مجھے جنت کی طرف لے جائے. ومن الیقین ما تهون به علینا مصائب الدنیا، اللہ ایسا یقین عطا فرما جس سے دنیا کی مصیبتیں آسان ہو جائیں. اللہم متعنا باسماعنا وابصارنا وقواتنا، اللہ ہمارے کانوں، ہماری آنکھوں، ہماری قوتوں کو جب تک زندہ رکھنا، اللہ ان سے صحیح صحیح فائدہ لینے کی توفیق عطا فرما. واجعله الوارث منا، اللہ ان سارے اعضاء سے نیکیاں ہی کروا. واجعل ثأرنا علی من ظلمنا، اللہ ہماری مدد فرما. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے، جو ہم پہ ظلم کرے. وانصرنا علی من عادانا، اور ہماری مدد فرما جو ہمارے ساتھ زیادتی کرے. ولا تجعل مصیبتنا فی دیننا، اللہ ہمارے دین کی کوئی مصیبت نہ ہمیں دکھانا. ولا تجعل الدنیا اکبر ہمنا ولا مبلغ علمنا، اللہ دنیا کو ہمارا غم اور ہم نہ بنانا. ولا تسلط علینا من لا يرحمنا،
اللہ ہم پہ کوئی ایسا مسلط نہ کرنا جو رحم کرنے والا نہ ہو، رعایا کے ساتھ ایسا حکمران جو رحم کرنے والا نہ ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں بھی اللہ سے التجا کی۔ اللہ ذوالجلال سے دعا ہے یہ روشن چہرے اور ان کی اولادی اور والدین سب کو اللہ ذوالجلال ہر قسم کی شہوت اور بیماریوں سے محفوظ فرمائے، اور اللہ ذوالجلال سب کی توبہ کو قبول فرمائے، اور ہم سب کو جنت الفردوس میں جمع فرمائے اور اپنے دیدار کا مستحق بنائے۔ وآخر دعوانا عن الحمد للہ رب العالمین۔